ادب بنا، پیارے آقا کی سچی محبت اور آپ کی اطاعت عطا فرما، شریعت مصطفیٰ پر عمل کی توفیق عطا فرما، پیارے آقا کی سنتوں پر عمل کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین مسلمان مریض ہیں شفا عطا فرما، مقروضوں کو قرض سے خلاصی عطا فرما، الہ العالمین مسلمان مظلوم ہیں مدد عطا فرما، الہ العالمین ملک پاکستان کی خیر فرما، الہ العالمین جو تیرے محبوب کے سچے عاشق حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت و ناموس کا پہرا دے رہے ہیں ان کی مدد فرما، الہ العالمین ان کی مدد فرما، ہم سب کو پیارے آقا کی عزت و ناموس کا پہرے دار بنا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت پر مر مٹنے کا جذبہ عطا فرما، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین پر عمل کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین جن دوستوں نے ہمیں حضور کے روزے پر سلام کا کہا مولا کریم ان کا سلام قبول فرما، الہ العالمین جو مسلمان نہیں آ سکے انہیں بھی بار بار موقع عطا فرما، الہ العالمین ہم گناہ گاروں کی بخشش فرما، مولا ہم گناہ گاروں کی بخشش فرما، الہ العالمین تو نے بھیجا ہم آ گئے اب بخشش فرما دے، الہ العالمین آئندہ نیک اعمال کی توفیق عطا فرما، برے اعمال سے بچا، الہ العالمین شر نفس اور شر شیطان سے بچا، دنیا کے فتنے سے بچا، فخر و تکبر سے بچا، ریاکاری کی نحوست سے محفوظ فرما، عاجزی عطا فرما، دارین کے ساتھ نصیب فرما، ہم کے لیے دنیا اور آخرت اچھی بنا، قبر حشر اچھی بنا، الہ العالمین محشر میں حضور کی شفاعت عطا فرمانا، قبر میں حضور کی پہچان عطا فرما، الہ العالمین مرتے وقت میرے آقا کی زیارت عطا فرما دینا، یا اللہ مرتے وقت میرے آقا کی زیارت عطا فرما دینا، الہ العالمین ہم گناہ گاروں کی بخشش فرما دے، ہم سب کے بچوں کی خیر فرما، ہمارے والدین کی خیر فرما، ہمارے بھائیوں کی خیر فرما، ہمارے دوستوں کی خیر فرما، ہمارے جاننے والوں کی خیر فرما، یا اللہ یا رحمان یا رحیم کرم فرما، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرة من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم، الہ العالمین ہمارے ملک پاکستان میں سچے عاشق رسول خادم حسین رضوی صاحب بولا کریم جو معذور ہیں لیکن تیرے آقا کی عزت و ناموس پر پھر بھی پہرہ دے رہے ہیں، بولا کریم ان کی مدد فرما، بولا کریم ان کی مدد فرما، ایسے حکمرانوں سے ہمیں نجات عطا فرما، ان ظالموں کو نصف و نمود فرما دے، پیارے آقا ہم کچھ نہیں کر سکتے، یا رسول اللہ ہم دربار میں حاضر ہو کر دعا عرض کر رہے ہیں قبول فرماؤ، یا رسول اللہ ان اپنے غلاموں کی مدد فرماؤ، یا رسول اللہ اپنے غلاموں کی مدد فرماؤ، یا رسول اللہ ان غلاموں کی مدد فرماؤ، الہ العالمین ہم سب کی عاجزانہ دعا قبول فرما، اللہم ربنا تقبل دعا، وصلی اللہ تعالی علی حبیبک خیر خلق محمد وعلی آلہ